बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुमसे है पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूँ साजिद हुसैन। मजबूत मुस्तहकम पाकिस्तान पर हम बात करते हैं कैसे मुल्क मिल्लत की तामीर और तरक्की में हमें अपना किरदार अदा करना है। आज दुनिया से बड़ी अफसरदा खबरें सुनने को मिली। सुबह 4 बजे तुर्किया, शाम और गिरदोनवा जो पड़ोस में ममालिक के उनमें ज़लज़ले के झटके आए और वो इतने शदीद थे कि 1 मिनट तक तमाम इमारतें लरसती रहीं। कई इमारतें ज़मी बोस हो गईं। 1500 से ज़्यादा अमवात और हज़ारों ज़ख्मी हैं। तुर्की के सदर तैयब रजब एर्दोगान ने पूरी दुनिया से कहा है कि आप हमारी मदद के लिए आएँ और पाकिस्तान से भी समाजी खिदमात देने के लिए बहुत सारे लोग वहाँ जा रहे हैं। सर्दी बर्फ़बारी भी है, लेकिन इंसानी जानों को किस तरह बचाया जाएगा, ये लम्हा फ़िक्रिया है। आगे बढ़ेंगे। उसके बाद हमने देखा कि साबिक सदर जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब का भी इंतकाल हो गया, जिनकी मैयत कल सुबह रावलपिंडी पहुंच रही है। पाकिस्तान से खुसूसी तैयारा उनकी मैयत को लेकर आएगा। इस हवाले से जनरल मुशर्रफ की सियासी खिदमात भी हैं, उनका सियासी ट्रैवल भी है। उनके अदवार में बहुत सारी अचीवमेंट्स हुई और बहुत सारे ऐसे काम जिन पर उन पर तनकीद होती है। अदालतों से भी मरहूम मफरूर थे, लेकिन उनकी मैयत पर सियासत की जा रही है, या कि वो कहते हैं ना कि वो सफ़र आखिर चले गए, अब हमें उस पर बात नहीं करनी चाहिए। आज सेनेट में भी इस हवाले से हंगामा आराई हुई। वो कहें कि बहस मुबाहिसा था। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी ने जब कहा कि साबिक सदर की हमें दुआए मग़फ़रत करवानी है, तो हुकूमत और जमात इस्लामी समेत बहुत सारे सेनेटर्स ने कहा कि हम जनरल परवेज़ मुशर्रफ की दुआ नहीं करवाएंगे। अलबत्ता तुर्की और शाम में जो मैयतें हुई हैं, जो वहाँ पे कशीदा हालात हैं, गमज़दा है, हर आँख अश्कबार है, उसके लिए हम दुआ ज़रूर करेंगे। अलबत्ता साबिक जनरल परवेज़ मुशर्रफ के लिए हम दुआ नहीं करेंगे। ऐसा क्यों हो रहा था, इस पर बात करेंगे। और फिर आपने सुना कि सेनेट अरकान में भी इस बात पे बहस हो रही थी कि साबिक सदर की दुआए मग़फ़रत भी सेनेट में नहीं हुई फाइनली, लेकिन तुर्की और शाम के में जो शहीद हुए हैं लोग, उनके लिए दुआ की गई। वहाँ पे जो हालात हैं उनके लिए दुआ की गई। सेनेट की ये रवायत रही है कि जब कोई मेंबर सेनेट या मेंबर नेशनल असेंबली का जब इंतकाल हो जाता है, जब वो इस दुनिया से रुखसत हो जाता है, तो उनके लिए पूरा सेनेट और पूरी कौमी असेंबली दुआ करती है। तो लेकिन आज नहीं हुई। हुकूमती सेनेटर्स और जमात इस्लामी ने मना कर दिया और कहा कि साबिक सदर इस मुल्क के और इस आइन के गद्दार थे। तो इस पे भी बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे बढ़ती हुई महंगाई पर। फिर हम बात करेंगे कराची की हुक्मरानी पर। स्टूडियो मेरे साथ मौजूद है, आपका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, कराची की मारूफ शख्सियत अरशद जावेद साहब। बहुत शुक्रिया अरशद जावेद, आपने टाइम दिया। उनके साथ मौजूद है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा जनाब रज़ाक बाजवा साहब। बाजवा साहब, आपका भी शुक्रिया। सबसे पहले अरशद जावेद साहब, आपने सुना कि पीटीआई कह रही थी कि दुआ करवानी चाहिए। मैं पहले आपके पास आता हूँ, ठीक जा रहे थे आप, सही? देखिए जी, परवेज़ मुशर्रफ साहब एक डिक्टेटर थे, इसमें कोई शक नहीं है। इन्होंने जो कुछ किया वो सबके सामने है। लेकिन चूंकि अभी वो इंतकाल कर गए, बहैसियत मुसलमान हमें उनकी मग़फ़रत की दुआ करनी चाहिए थी। बल्कि मैं तो ये कहूँ कि अभी भी दुआ कर लें उनकी मग़फ़रत की तो ज़्यादा अच्छा है। कल को हमको भी मरना है, तो हर मुसलमान के लिए मग़फ़रत की दुआ करनी चाहिए। तो मैं तो इस हक में हूँ कि दुआ होनी चाहिए थी। गलत किया, उनकी मग़फ़रत की दुआ नहीं की। मैं इसके मेजॉरिटी ने मना कर दिया। हर कोई अपने फेल का वो है सर, जिम्मेदार है। चेयरमैन सेनेट कह रहे थे मेजॉरिटी जब मना कर रही है तो फिर मैंने तो मेजॉरिटी का साथ देना है। देखें जी, जरूरी नहीं है कि हर अच्छी बात करने वाले ज्यादा लोग हों, कम लोग भी तो अच्छी बात कर सकते हैं ना। अब अगर तहरीक इंसाफ के कुछ साथी हमारे वही कह रहे हैं, बात कर रहे हैं कि मग़फ़रत की दुआ करनी चाहिए, तो खान साहब के साथ भी बड़े अच्छे मरासिम रहे हैं जनरल मुशर्रफ के। सर, मरासिम होना या ना होना एक अलग बात है। मैं तो बहैसियत मुसलमान उनका इंतकाल हो गया, ये बात की बहस है, हम बहस करते रहेंगे। बहैसियत मुसलमान, चूंकि जो मेजॉरिटी थी वो भी मुसलमान थे। सर, मैं आपसे वही अर्ज कर रहा हूँ कि अच्छी बात कहने के लिए जरूरी नहीं है कि सारे लोग, जो मेजोरिटी वो अच्छी बात कर रही हो। चंद लोग भी ऐसे हो सकते हैं जो अच्छी बात कर रहे हो, मेजोरिटी गलत बात कर रही हो। लेकिन अगर आप अच्छी बात कर रहे हो, आप समझते हो कि आप सही हो, तो आपको खड़े रहना चाहिए। जैसे कि आज इमरान खान खड़ा हो ना अपनी जगह पे, क्या 11 जमातें एक तरफ खड़ी हुई, इमरान खान अकेला खड़ा हुआ है ना। मैं इस पे आता हूँ। क्या साबिक सदर के गुनाह इतने ज्यादा थे कि उनके साथ ऐसा हो रहा है? देखिए, मैं फिर वही आपसे अर्ज कर रहा हूँ, इस वक्त इस पे कोई बहस नहीं कर सकता मैं आपसे
کہ ان کے کیا گناہ تھے, انہوں نے کیا ڈکٹیٹرشپ کی, کیونکہ ابھی ان کی میت پڑی بھی ہے, ان کی میت نے آنا ہے, ان کو جواب دینا ہے خود سے, لیکن ابھی ان پہ سیاست نہ کریں تو زیادہ بہتر ہے. میری اپنی رائے بحیثیت مسلمان, بحیثیت پاکستانی, ہمیں ان پر ابھی ان کی میت پہ سیاست نہیں کرنی چاہیے. ہمیں ان کے لیے مغفرت کے لیے دعا کرنی چاہیے, ان کے لواحقین کے لیے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ان کو صبر و جمیل دے. یہ ایک بڑا صدمہ ہے, کیونکہ ایک والد بھی تھے, ایک شوہر بھی تھے, وہ جن کے والد گئے ان کے اولاد کے لیے, ان کے بچوں کے لیے اللہ پاک ان کو صبر دے, اور جن کے شوہر گئے ان کی بیوی کے لیے, ان کے لواحقین کے لیے ہم دعا. بہت خوبصورت آپ نے بات کی, ریلی اپریشیٹ. میں بھی اس بات سے آپ سے متفق ہوں. شکریہ. جو جنرل پرویز مشرف مرحوم کے جو ظلم و زیادتیاں تھیں, ان پر کبھی آپ لوگوں نے بات کی؟ پھر وہی آپ مجھ سے بات کر رہے ہیں جو میں بھی کہہ رہا ہوں آپ سے, یہی بات. نہیں, یہ تعزیت ان کے لیے ہے آپ کی. میں ابھی آپ سے وہی عرض کر رہا بلوچستان ہوں کے لوگ ہوں سر, میں آپ سے وہی ابھی عرض کر رہا ہوں کہ دیکھیں یہ وقت نہیں ہے مشرف صاحب نے کیا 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 نہیں کیا, یہ وقت نہیں ہے. اس وقت تو ان کی میت پڑی ہوئی ہے اور اس کو ہم نے دفنانا ہے. کل ان کا جنازہ آئے گا, اس کو ہم دفنائیں گے, اس کے لیے دعائے مغفرت کریں گے, بعد میں ہم بحث کرتے رہیں گے انہوں نے کیا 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 نہیں کیا. چلے جی, رزاق باجوہ صاحب, سابق صدر کے اتنے بڑے جرائم تھے کہ تاریخ بدل گئی, سینٹ میں دعا تک آپ لوگوں نے نہیں ہونے دی, وجہ جان سکتے ہیں؟ بڑا افسوس کا مقام ہے, بڑا عبرت کا مقام ہے ساجد صاحب. وہ پرویز مشرف جو اب اس دنیا میں نہیں ہے, میں ان کے لیے صرف اتنا ہی کہوں گا کہ ان اللہ و انا الیہ راجعون, اللہ پاک انہیں ان کی مغفرت فرمائے ایز اے مسلمان. اننا للہ و انا الیہ راجعون, بہت اچھی بات کی. تو پھر یہ آپ کے جو دیکھیں جی, وہ سینٹ ہے, ہم تو سیاسی کارکن کی حیثیت سے بات کر رہے ہیں. میں جو ایک بات آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ جب پرویز مشرف صاحب طاقت میں بدمست تھے اور کراچی, آپ کو یاد ہوگا آپ مکے دکھائے تھے, اور کراچی 12 مئی جس میں سینکڑوں لوگوں کو قتل کیا گیا, ذبح کیا گیا, اور دہشت گردی کا نشانہ بنایا گیا, اور کس طرح وہ معصوم ایک بچہ تھا جو بس میں اس کو گولی ماری گئی تھی اور وہ گر رہا تھا, وہ سب نے دیکھا, وہ کلپ سب نے دیکھے, میڈیا پر ہم نے بھی دیکھے, اور اس میں بہت سارے سیاسی کارکنوں کے ساتھ ساتھ عام لوگ بھی شہید ہوئے. آپ دیکھیں گے پرویز مشرف صاحب نے عدلیہ کے ساتھ اس وقت طاقت کی زور پر انہوں نے عدلیہ کے ساتھ کیا حالت کی, انہوں نے مطلب میں یہ سمجھتا ہوں کہ, اور آخری دن جو ان کے گزرے ہیں, یہ جو 2-3 سال جو ان کے بیماری کے گزرے ہیں, میں نے آج ایم کے ایک سابق جو رہنما تھے بابر غوری صاحب کا انٹرویو, ایک تفصیلی میں نے انٹرویو سوشل میڈیا پہ دیکھا ہے, جس میں انہوں نے کہا کہ صرف میں ہوں اور کوئی بھی نہیں ہے ان کی رہائش گاہ پر یا ہاسپٹل میں, اور نہ ہی کوئی ان کے پاس عیادت کے لیے گیا اتنے عرصے. حالانکہ پرویز مشرف سے لوگوں نے بڑے فائدے حاصل کیے, بالکل ایسے کوئی وزیر اعظم بنا, کوئی, حالانکہ شوکت عزیز دبئی میں موجود تھا, جس شخص کو اس نے وزیر خزانہ بنایا, جس شخص کو اس نے پرائم منسٹر پاکستان کا بنایا, شوکت عزیز دبئی میں موجودگی کے باوجود وہاں تشریف نہیں لے کر گئے. خیر وہ ان کا اور ان کے جن کے ساتھ انہوں نے ہمدردیاں کی ہیں ان کا معاملہ ہے. نہیں, یہ جو آپ لوگوں نے آج سینٹ میں حکومت نے روایت ڈالی ہے صحیح ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس شخص نے بھی بھٹو خاندان کے ساتھ ظلم کیا, آپ نے مولوی مشتاق جو جسٹس تھے سپریم کورٹ کے, جنہوں نے بھٹو صاحب کو بے گناہ بھٹو صاحب کو پھانسی دی, ان کا حال آپ نے دیکھا کہ انہیں ان کے جنازے پر شہد کی مکھیوں نے جو ہے وہ دعویٰ بول دیا تھا اور لوگ ان کا نماز جنازہ نہیں پڑھا. پھر آپ آج وہ اس دنیا میں نہیں ہے, جنرل ضیاء الحق صاحب کا آپ نے دیکھا کہ قدرت نے ان کے ساتھ بھی کیا انجام کیا. پھر آپ نے آج مشرف کا بھی دیکھ لیا کہ وہ شخص کیونکہ ان پر یہ الزام تھا کہ بے نظیر صاحبہ کی شہادت میں ان کا ہاتھ ہے. الزام کیا تھا, میں تو اس میں ان کو ذمہ دار ٹھہراتا ہوں, کیونکہ اس وقت وہ ساری طاقت اور قوت ان کے پاس تھی, اور وہ بے نظیر صاحبہ انہی کے دور اقتدار میں شہید ہوئی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہم جو بھی آج کی طاقت میں ہیں یا جو کل طاقت میں آئیں گے, یہ ان سب کے لیے ایک عبرت کا مقام ہے کہ جب آپ طاقت میں ہوتے ہو تو آپ کو یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ ہم نے ایک وقت اللہ کے سامنے بھی پیش ہونا ہے, اور ایک وقت انسان کتنا لاچار اور کمزور ہو جاتا ہے کہ وہ
उस काबिल नहीं रहता जिस काबिल वो कभी होता है। तो ये मैं तो समझता हूँ कि कुदरत ने इंतकाम ले लिया परवेज़ मुशर्रफ साहब से, और आज वो इंतकाल कर गए। और हम भी जिस तरह मतलब एक अफसोस का मकाम है, और ये ताकतमंद लोगों के लिए इबरत का मकाम है। ताकतवर जो लोग हैं उनके लिए इबरत का मकाम है। बहुत खूबसूरत बात की। चले अरशद जावेद साहब आगे बढ़ाते हैं सिलसिले को। शेख रशीद साहब का लबो लहजा कोई नया नहीं था हमारे पाकिस्तान की सियासत में। जब वो वज़ीर दाखिला थे, बराजमान थे, ताकत उनके पास थी, तमाम इदारे उनके हैंड ओवर थे, उस वक्त भी वो न सिर्फ चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए उनका जो लबो लहजा बड़ा सख्त होता था, मरियम, नवाज शरीफ साहब, राना सनाउल्लाह, दीगर बहुत सारी शख्सियात के लिए आज एज इट इज़ उनके साथ वैसा ही सलूक किया जा रहा है। कराची में भी FIR दाखिल हो रही है। अदालत ने बोला भाई ऐसा ना करो, कराची से पुलिस जाएगी वहाँ तफ्तीश करने। सही हो रहा है उनके साथ? ये अभी जो मेरे भाई बात कर रहे थे बाजवा साहब, ये बिल्कुल वही वाली बात है। ताकत का नशा जो होता है ना, इक़्तिदार का नशा, हाँ, इक़्तिदार का नशा है। अभी भी जो PDM बैठी हुई है उसको इक़्तिदार का नशा है। अवाम बार बार अपने फैसले दे रही है। नहीं, मैं इनसे तो पूछ लूंगा, पहले आप अपने ताकत के नशे का भी आज बताएं। सर मैं बता रहा हूँ ना आपसे, मैं आ रहा हूँ आपके पास, मैं आपके पास आ रहा हूँ। इमरान खान हमारे चेयरमैन जो वजीर आजम थे, उसके बावजूद हमारी जो मिनिस्टर थे, MNA थे, MPA थे, उनको आपने कभी भी इस तरह से नहीं देखा होगा कि वो बेलगाम घोड़ों की तरह से। सर ऐसा ना करें। सबको बता रहा हूँ सर, शहबाज गिल का लबो लहजा आपके सामने है। नहीं सर, वो क्या उनके अल्फाज है जो कि मैं यहाँ नहीं कह सकता। नहीं, सवाल ही पैदा नहीं होता। मैंने आपको बड़ी अच्छी मिसाल दी थी उस दिन, रंदा फेरते थे। मैंने आपको उस दिन एक बड़ी अच्छी मिसाल दी थी बैठकर यहाँ, कि अली जैदी हमारे मिनिस्टर थे पोर्ट एंड शिपिंग के, और उस शख्स ने एक आदमी को अपॉइंट नहीं किया, एक आदमी को अपॉइंट नहीं किया, और यूं नहीं किया कि इदारे में जरूरत नहीं थी लोगों की। आज लोगों को 20-20, 32-32, 36-36 ग्रेड में भर्ती किए जा रहे हैं। मेरा सवाल ये नहीं था सर, मैंने सवाल किया गंदम, जवाब मुझे चना आ रहा है। मैं ये कह रहा हूं कि उस वक्त जब ताकत के नशे में दुत खान साहब और आपके वजीर, तब न सिर्फ पीपल्स पार्टी, तमाम लोग जेलों में थे। खुर्शीद शाह यहाँ पे जेल में था, वहां पे शायद काकान अब्बासी जेल में, एहसन इकबाल, मरियम, सब लोग तो जेलों में थे। तो सर इन्होंने जेलों में थे ना, वो जो केस बने को इमरान खान ने बनाया, सदर जरदारी, उनकी हमशीरा। मेरे को एक चीज का आप खाली जवाब दीजिए, क्या केसेस इमरान खान ने बनाए, तहरीके इंसाफ ने बनाए? नहीं। पकड़ धकड़ आप लोगों ने की। मेरी तो सुन ले आप छोटी सी बात, वो केसेस अगर पीपल्स पार्टी में बने हुए थे तो नवाज शरीफ ने बनाए हुए थे, मुस्लिम लीग ने बनाए हुए थे। अगर मुस्लिम लीग पे जो केसेस बने हुए थे पीपल्स पार्टी ने बनाए हुए थे। आज ये बहन भाई बने हुए हैं, आज ये PDM बने हुए हैं, एक अवाम एक कटोरे में सारे मिक्स हो गए में, लेकिन उसमें इमरान खान का, तहरीक इंसाफ का कहीं भी कोई किरदार नहीं था कि इन पे इल्जामात लगाए गए हो या इन पे केसेस किए गए हो। खान साहब का लबो लहजा आपने देखा था, एक आदमी वो कह रहे थे ऐसी उतार दो जरा इसका। सर वजीर आजम ऐसी उतारवा रहा था सर इस मुल्क में। मैं आपसे वही अर्ज कर रहा हूँ कि आप अरबों खरबों रुपए खा गए इस मुल्क के, आप पे केसेस हैं, आप एक दूसरे को खाली नौजवान आपसे पूछ रहे हैं कि ये सारे जो रिहा हो गए, हाँ, ये सारे अगर सादिक और अमीन थे तो आप लोगों ने इन पे मजालिम क्यों उठाए? सादिक और अमीन कहां से थे ये लोग? अदालत ने बोल दिया भाई, अदालत के आपने पर काट दिया ना, सबूत नहीं है। सबसे पहले तो आपने पर काट दिए। सबसे पहले जो इनको NRO मिला है, जो इनको ये आज बाहर निकले, इनके केसेस खत्म हो गए, वो कैसे खत्म हो गए? सबसे पहले इन्होंने किया ही तो यही है कि इन्होंने पर काट दिए अदालतों के। जिस अदालत में इन पे केसेस थे उसके पर काट के उसको बेपरका कर दिया। अदालतों के पर कोई सर काटे ना उन्होंने, काटे जहां केस थे वो काटे ना पर। आजाद है सर। आप अमेंडमेंट लेकर आ गए ना, आप अमेंडमेंट लेकर आ गए, आपने कानून चेंज कर दिया, आप बरी हो गए। तो कैसे बरी हो गए भाई? जिन्होंने केस किए, आपने मुझ पे केस किया, असेंबली में बैठते, आप कानून साजी में रुकावट बनते, आप भी बाहर आ गए तो आप लोगों ने भी फिर साथ दिया इनका। कोई बारी आप लोगों ने बोला चलो बारी तुम खेल लो। दिया। इमरान खान ने कर दिखाया कि इख्तियार के भूखे नहीं है, तहरीके इंसाफ इख्तियार की भूखी नहीं है। कौमी असम्बली भी छोड़ी, सूबाई असम्बलियां भी छोड़ी, अपनी हुकूमतें भी कुर्बान की, और आज तक आप देखें अपनी जगह पे इमरान खान खड़े हुए हैं
کہ ہمیں حکومت نہیں چاہیے, ہمیں نیا پاکستان چاہیے. یہ پہلے بھی ہو سکتا تھا. نئے پاکستان کے آپ لوگ سارے وہ تھے فاؤنڈر ممبر بن گئے تھے, آپ لوگ تبدیلی لائے تھے, صاف چلیے شفاف چلیے, آج بھی ہے, ریلی اپریشیٹ. علی زیدی سمیت شیخ رشید, شہباز گل, ایون خان صاحب چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی, شہیدوں کا وارث, اس کی اس ملک میں لیگیسی ہے, اس کے لیے وہ نقلیں اتارتے تھے. آج کوئی نقل اتار رہا ہے خان صاحب کی؟ خان صاحب کی نقل اتارنے کے لیے نا ہر کسی کے بس کا کام بھی نہیں ہے. اچھا وہ صحیح کر رہے تھے آپ لوگ, عمران خان وہ شخصیت ہے کہ پوری دنیا کے لیڈر اس جیسا بننا چاہتے ہیں. شاید آپ سے زیادہ جانتا ہوں, مجھے یہ بتائیں کہ وہ نقلیں صحیح اتارتے تھے؟ کون اتارتے تھے؟ خان صاحب, علی بتاتے تھے, شیخ نقل نہیں اتارتے تھے, وہ بتاتے تھے. اچھا انہوں نے بتایا کہ یہ لب و لہجہ ہوتا تھا ان کا, نقل تو نہیں اتارتے تھے خان صاحب. کہاں نقل اتاری انہوں نے؟ چلیں سر باجوہ صاحب, اس وقت طاقت کے نشے میں آپ لوگ دھوتے ہیں اور آپ نہ لحاظ کر رہے ہیں چادر چار دیواری کا. شیخ رشید نے آپ پر کئی الزامات لگائے کہ آپ لوگوں نے اچھا نہیں کیا, اور انہوں نے دھمکیاں بھی دی ہیں کہ رانا ثناء اللہ ساڑی بھی باری آنی ہے. تو آپ لوگوں نے تاریخ سے نہیں سیکھا؟ دیکھیں جی, ہم نے تاریخ سے سیکھا. میں ابھی آپ کو بتاؤں کہ رانا ثناء اللہ جو آج وزیر داخلہ ہیں, اللہ پاک نے انہیں جو بھی رتبہ اور عزت بخشی ہے, عزت ذلت اللہ کے ہاتھ میں. رانا ثناء اللہ کے اوپر 15 کلو ہیروئن کس نے ڈالی؟ وہ کون تھا جو کہتا تھا کہ میں نے اللہ کو جان دینی ہے؟ وہ کہاں گیا وہ بندہ کہاں گیا؟ آپ دیکھیں نا. اچھا انہوں نے آپ دیکھیں کہ اگر میں نام گننا شروع کروں تو پی ٹی آئی نے تو کسی بندے کو نہیں چھوڑا. وہ نیب نیازی گٹھ جوڑ جو تھا, جس کی بدولت جو ہے سارے سیاسی رہنماؤں کو جیلوں میں ڈالا گیا. حد تک کہ نواز شریف سے ملنے آئی ان کی بیٹی جیل میں, تو اس کو وہاں اریسٹ کر لیا. باپ کے ساتھ ایک باپ جو ہے وہ کسٹڈی میں ہے اور بیٹی ملنے آ رہی ہے, تو اسے وہیں کسٹڈی میں لے لیا. آصفہ بھٹو گیٹ پہ کئی گھنٹے انتظار کیا. بالکل آپ دیکھیں, خورشید شاہ صاحب, آصفہ بھٹو صاحب, یہ انتقامی کارروائیوں کا آغاز تو خود خان صاحب نے کیا. اور وہی سیم ایز اٹ از آپ لوگوں نے بھی پاپ کھول دیا جب سے انہوں نے صوبائی حکومتوں سے استعفے دیے, حکومت تحلیل ہوئی. اب آپ لوگوں نے بھی رندہ, وہ کہتے ہیں نا پھیرنے والا کام آپ لوگوں نے سٹارٹ کیا ہے. وہ تو رندہ, دیکھیں تھوڑا بہت تو رندہ ان پہ پھرنا چاہیے نا, یہ سب پر پھیرتے رہے. اب تھوڑا بہت رندے کا مزہ انہیں بھی لینا چاہیے. اور ابھی تو یہ جیل بھرو تحریک شروع کرنے جا رہے ہیں, جیب بھرو پھر جیل بھرو. اب دیکھتے ہیں کہ ان میں کتنا دم ہے, یہ کتنی جیلیں بھرتے ہیں. ہم آج آپ نے سنا کہ میں نے جب ارشد صاحب کو کہا کہ اس وقت طاقت کے نشے میں آپ لوگوں نے سب کیا, آج وہی ایز اٹ از آپ کہہ رہے ہیں اور آپ تسلیم کر رہے ہیں کہ رندہ پھرنا چاہیے. بالکل نہیں باجوہ صاحب, کل پھر یہاں بیٹھ کر آپ نہ کہیے گا کہ یہ دیکھیں ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے. بالکل نہیں. دیکھیں شیخ رشید صاحب جو ان کے لب و لہجہ تھا اداروں کے لیے, جو لب و لہجہ تھا, تو وہ تو دیکھیں نا ایک الزام لگا رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے سربراہ پر, سابق صدر پر, کہ جی آپ مجھے قتل کروانا چاہتے ہیں. کبھی وہ عمران خان کو کہتے ہیں کہ جی آپ عمران خان کو قتل کروانا چاہتے ہیں, کبھی وہ خود کو آگے لے آتے ہیں. دیکھیں اس طرح انہیں بے لگام نہیں چھوڑا جا سکتا. اگر آصف علی زرداری یا پاکستان پیپلز پارٹی اس پہ قانونی حق رکھتی ہے, آپ جو الزام لگا رہے ہیں, الزام ثابت بھی کرنا پڑتا ہے نا. اب آپ دیکھیں شیخ رشید صاحب جو ہیں, تو یہ خان صاحب پہ آپ کا قانون کہاں ہے؟ اس پہ بھی آپ نہیں, بالکل آپ دیکھتے جائیں. 6 ماہ سے کہہ رہے ہیں خان صاحب ہم آپ کو جیل میں ڈالیں گے. آج مریم نواز صاحبہ کا بھی لب و لہجہ آپ نے سنا. دیکھیں خان صاحب کو جیل میں بالکل جانا چاہیے اگر وہ قصوروار ہیں. اچھا, اگر انہوں نے اگر یہ جو جرم ان پہ ثابت ہوتے تو بالکل جیل پہ جانا چاہیے. سارے سیاستدان جیلوں میں جاتے ہیں, آپ کو رونا نہیں چاہیے. اقتدار آپ کا ہے تو پھر آپ جائیں نا زمان پارک. نہیں, زمان پارک ضرور جائیں گے, آپ بے فکر ہو جائیں. یہ خواہشات انشاءاللہ جو ہے یہ میڈیا کی یہ بھی پوری ہونے جا رہی ہے. اور یہ دیکھیں جیل بھرنے کی بات, میڈیا کی خواہش نہیں ہے سر, آپ لوگوں کی خواہش ہے. ہم کہہ رہے ہیں یہ پوری نہیں ہو رہی. دیکھیں ساجد صاحب, یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے جیل بھرو تحریک شروع کرنی ہے, تو میں تو خان صاحب سے یہ کہتا ہوں کہ آپ سب سے پہلے تو خود جیل جائیں نا. آپ نے کیوں وہاں پہ معصوم بچے, خواتین اور لوگوں کو جمع کیا ہوا ہے اپنے زمان پارک والے گھر پہ لاہور میں. آپ آئیں کہیں کہ جی میری جو 71 کیسز ہیں خان صاحب پر, اور سب میں وہ میرا خیال 70 کے قریب کیسوں میں ضمانت پر ہے. تو جب آپ نے جیل جانا ہے تو پھر ضمانتیں کروانے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ اپنی ضمانتیں کینسل کرائیں اور آپ جائیں جیل. اور پھر ورکروں کو دیکھیں, ورکر اب آپ کی قربانی مانگ رہے ہیں خان صاحب.
اب ایسا نہیں ہوگا کہ آپ عمرے کی تیاری کریں اور آپ باہر چلے جائیں اور ورکروں کو کہیں کہ تسی پیچھے جیل جاؤ، تو ایسا تو نہیں ہوگا، یہ تو دورہ میں چلیں جی سب سے پہلے گڑ چھوڑنا پڑے گا، میٹھا کھانا. جیسے آپ نبی کریم سے کسی شخص نے آ کے پوچھا تھا کہ بھی میں میٹھا کھاتا ہوں، مجھے بتائیں کہ میری عادت کس طرح ختم ہو سکتی ہے. تو آپ نے، کیونکہ آپ کو بھی پسند تھا میٹھا، تو آپ نے اس کو کہا کہ میں تمہیں کل بتاؤں گا. تو آپ نے وہ اپنی عادت کو ترک کیا اور پھر اس کو کہا کہ میٹھا آپ اس طرح چھوڑیں، کیونکہ کل تک میں کھاتا تھا. خان صاحب کو خود جیل جانے کی، اب خود کہہ رہے ہیں کہ مجھے عمرے پر جانا ہے، مجھے اجازت دے میں عمرے پہ جاؤں، اور پھر وہاں سے کہاں جانا ہے وہ تو سب کو پتا ہے. ارشد جاوید صاحب خود قربانی دے. اب پاکستان خان صاحب سے قربانی مانگ رہا ہے. چلیں جی، پھر خان صاحب سے کیا کارکنان اور پی ٹی آئی قربانی مانگ رہی ہے؟ مانگنی چاہیے. دیکھیں سر، ابھی میرے ساتھی نے کہا، جیسے دوست نے، کہ 70-71 کیس عمران خان پہ انہوں نے بنائے ہیں. ہم نے نہیں بنائے ہیں، اور اس پہ ضمانتیں لینی ہے، اس پہ یہ اندر کرنا چاہتے ہیں. یہی اس ملک، ہمارے پاکستان کی جو پوری دنیا میں جگ ہسائی جو ہو رہی ہے نا، انہی حرکتوں کی وجہ سے یہی آپ لوگ بھی کرتے تھے، یہی ہو رہا ہے. کر رہے ہیں اس ملک میں پاکستان میں ایک اتنا بہترین آپ کو لیڈر ملا جو کہ اس ملک کو بہت تیزی سے اوپر لے کے جا رہا تھا، ترقی کی طرف گامزن تھا ہمارا ملک، لیکن اس کے خلاف عدم اعتماد لا کر، امپورٹڈ حکومت لا کر آج یہ وہ حکومت ہے. یہ پی ٹی آئی کا طرز عمل ہے. مطلب سارے کام یہاں سے بیٹھ کے پیپلز پارٹی زرداری صاحب کر رہے ہیں، اور جناب تھوپ رہے شہباز شریف پہ. ثبوت کہاں ہے؟ نہیں، میں ثبوت شیخ رشید صاحب سے کون سے کام ہو رہے ہیں سے ہم نے بچا دیا ہے. ملک میں تباہی مچی ہوئی ہے. آٹا یہاں نہیں مل رہا، گھی یہاں نہیں ہے، پیٹرول یہاں نہیں ہے. اس طرف دھیان ہے ان کا، پیپلز پارٹی والوں، مسلم لیگ والوں، یہ پی ڈی ایم کا دھیان ہے. تو ایک ہی طرف دھیان ہے کہ کسی طریقے سے عمران خان کو ہم کمزور کریں. عمران خان کو کمزور، ارے آپ کیا اس کو کمزور کرو گے؟ اس کو اللہ کی طرف سے ایک طاقت ملی ہوئی ہے، لوگوں کے دلوں میں اترا ہوا ہے، وہ آپ کیسے نکالو گے؟ اگر ایک چیز آپ کے دل میں اتر چکی ہو، اس کو آپ کیسے نکال سکتے ہو؟ وہ لوگوں کے دلوں میں عمران خان آپ نے کر کے تو دکھا دیا نا. آپ نے کر کے تو دیکھ لیا بھائی. کراچی نے آپ کو رزلٹ دے دیا نا. آپ لوگ کر چکے ہو. 40-45 ایم این اے، ایم پی اے اور 40 کونسلر نہیں ہے تمہارے پاس کراچی میں. سر جی، کراچی نے جس طرح جھاڑو پھیرا ہے، رندہ پھیرا ہے، بقایا پاکستان بھی پھیرے گا آپ پہ رندہ. پیپلز پارٹی ایک پارٹی تھی، اس کا انہوں نے ختم کر دیا. کیوں ختم کر دیا؟ 11 پارٹیاں مل کر ایک آدمی سے لڑ رہے ہیں. ارے یہ پیپلز پارٹی تھوڑی تھی جو لوگوں کے سہاروں میں چلا کرتی تھی. آپ نے تو وہ مرحوم، وہ شہید بھٹو جس نے پیپلز پارٹی بنائی تھی، اس کا بھی نام آپ نے خراب کر دیا. بے نظیر ایک لیڈر تھی، ہم کہتے ہیں لیڈر تھی، اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرمائے. آپ نے اس جیسی لیڈر کا نام خراب کر دیا. آپ کھڑے رہتے نا، کل تک آپ جن کو گالیاں دیتے تھے، کل تک آپ جن کو کہتے تھے ہم گھسیٹیں گے، آج آپ ان کے تھلے لگے ہوئے ہو اپنی مراد لینے کے لیے، اپنی حکومت بچانے کے لیے کہ صوبے میں آپ کی حکومت چلتی رہے، آپ کو وزارتیں ملے، آپ کو منسٹریاں ملے. یہ جمہوریت ہے، یہ پیپلز پارٹی ہے. ہم نے پیپلز پارٹی نہیں ہے، معاف کیجیے گا، یہ پیپلز پارٹی ہے ہی نہیں. یہ بھٹو والی پارٹی نہیں ہے، یہ بے نظیر والی پارٹی نہیں ہے. آج اگر ایک ہی لیڈر ہے وہ عمران خان ہے، انشاءاللہ تعالیٰ وہ رہے گا. جذبات، جس جذبات کی میں آپ کی قدر کرتا ہوں، یہی جذبات اب آپ نے دکھانا ہے. جب میں نے سوال پوچھنا ہے، پنجاب کے ڈاکوؤں کو، کراچی کے دہشت گردوں کو آپ نے کیوں بٹھایا تھا پھر آپ نے حکومت میں؟ سر میری بات سنیں جی، آپ کے بقول میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات بتا رہا ہوں. یہی لبو لے جاؤ آپ کو چھوٹی سی بات بتا رہا ہوں. میں آپ کو چھوٹی سی بات بتا رہا ہوں. دہشت گرد کا ان کو نفیس کہہ دیا. میں چھوٹی سی بات آپ کو بتا رہا ہوں. اگر کوئی غلط راستے پہ چل رہا ہو، غلط راستے پہ چل رہا ہو، سیدھے راستے پہ آ رہا تو اس کو لانا چاہیے. ان کو نفیس لوگ کہا، صحیح کہا، ان کو نفیس لوگ کہے کہ اپنے ساتھ بٹھایا، اپنے ساتھ بٹھا کے حکومت بنائی، حکومت بچائی، بچائی یا بنائی. صرف قربانی دی وہاں بھی عمران خان نے کہ اس ملک کو میں نے صحیح راستے پہ لانا ہے، اس ملک کو ترقی دینی ہے، اس ملک کو اس جگہ پہ پہنچانا ہے جو کہ ان کا خواب ہے عمران خان کا، اس جگہ پہ لانا تھا. لیکن انہوں نے وہی کیا جو ماضی میں بھی کرتے ہیں، اب بھی کیا. پنجاب کے ڈاکو کے لیے کیا خیال اب بھی کیا انہوں نے، اب بھی انہوں نے وہی کیا. پرویز الہی بالکل ساتھ ہے، اس سے دیکھیں سر، اس نے حکومت توڑی ہے، 175 ایم پی اس نے پنجاب کی حکومت. اس کے بعد آپ نے آڈیو بھی مبینہ ان کی سنی ہوگی. ارے سر آڈیو تو آج کل کتنی بنتی ہے، پتہ نہیں کیا کیا بن رہا ہے. چھوڑیں یہ سب باتیں، یہ بیکار کی باتیں. بات وہ کریں جو پریکٹیکل ہو.
प्रैक्टिकल जिसने किया है, मैं फिर वही बात करूंगा, प्रैक्टिकल करने वाला एक ही आदमी है, इमरान खान इमरान खान कहता था कि आए टीटीपी सवात में आके ऑफिसेज बनाए, हम उनसे मुज़ाकरात करेंगे। आप पर हुकूमत इल्जाम लगा रही है, मेरा सवाल सुन ले। फिर आज इस रियासत पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ ने ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाई, आप लोगों ने मना कर दिया। सर ये आप क्या चाह रहे हैं? ये पीडीएम मुल्क को बचाने के लिए साथ नहीं बैठ सकते आप? पीडीएम का फेलियर है, पीडीएम की गलत पॉलिसी है। इमरान खान के 3.5 साल दौर में कोई एक हमला नहीं हुआ, कोई एक अटैक नहीं हुआ, बिल्कुल स्मूथ चल रहा था। इन्होंने आने के बाद लूटमार शुरू की, अपनी सारी तवज्जो खत्म की मुल्क की तरफ से। हवाले किया हुआ था। वो अपने दोस्त की हुकूमत में क्यों बम फाड़ेंगे? कौन इल्जाम लगा रही है हुकूमत? सर किसकी हुकूमत? ये तो पीडीएम है, मिक्स अचार है सर। ये तो आए इसीलिए कि जो लूट सकते हैं लूटे। आपने केसेस खत्म करवाए, उन्होंने करवा लिया, उन्होंने काम खत्म हो चुका है। शाहजी साहब 100 दहशतगर्द सारे केस खत्म करवा लिए उन्होंने, अरबों रुपए लीगल कर छोड़ा था। तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने केपीके की जेलों से सदर ममलिकत, हाजिर सदर ममलिकत इस वक्त आरिफ अलवी साहब, रिकॉर्ड पर सारी माफिया उन्होंने दी हैं। जब दहशतगर्द जब आपकी यारियां थी तो वो क्यों आपकी हुकूमत में धमाके करते? हमारी यारियां थी, हमारे दौर में कहां धमाके हुआ करते थे? तो दोस्त है ना, दोस्त है नहीं। नवाज शरीफ के दौर के कहां धमाके होते थे? शहबाज शरीफ कहता था इतने ना पंजाब वाले होते लगे रहो। ये है, ये कहते थे शहबाज शरीफ साहब। हुकूमत नवाज शरीफ की थी, शहबाज शरीफ वजीर आला थे, और शहबाज शरीफ साहब ये कहते थे उधर ही लगे रहने। पार्टी कॉन्फ्रेंस में खान साहब को जाना चाहिए था। क्यों जाना चाहिए था? क्यों जाना चाहिए? वो किस लिए हो रही है? और नहीं जाना चाहिए जब हम है कोई बात होगी। आपने बर्बादी की हुई, आप लोगों को गिरफ्तार कर रहे हो, लोगों पे तशद्दुद कर रहे हो। पेशावर में जो फैमिलीज के जवान शहीद हुए, खान साहब उनकी ताजियत पे गए? खान साहब सर मैं आपसे अर्ज करूं, हमारे भाई हैं वो सारे, बस हमारी हुकूमत थी वहां, हमने हुकूमत खुद खत्म की है, वहां रिजाइन किया। आप कल इलेक्शन कराएं, फिर वहां खान साहब को वोट मिलेंगे और फिर मेजोरिटी से जीतेंगे। इनकी तो 2 सीटें नहीं है वहां। चले जेल कब भर रहे हैं? जब खान साहब कहेंगे। चले जी, खान साहब कह रहे हैं जेल भरो तहरीक, लेकिन इस तरह का लबो लहजा मरियम नवाज साहिबा ने कहा है कि ये डूब मरो तहरीक है। अब ये जो लहजा आपकी तरफ से आ रहा है, कल आप इसके लिए, आज हम पीटीआई पे तनकीद कर रहे हैं कि उस वक्त आप कहते थे इसका ऐसी उतारो, इसको जेल में डालो, आज आपका भी वही लबो लहजा है। आप ये सारी ताकत मैशियत पे लगाए ना सर, गरीब को आटा देने पे लगाए ना। ये जो आप इतने टार्जन बने हुए इस वक्त हुकूमत में, रियली अप्रिशिएट। आपके इस टार्जन पने ने आम आदमी को क्या दिया है, ये भी बताएं। देखें साजिद साहब, पाकिस्तान का बच्चा बच्चा जानता है कि पाकिस्तान को इस नेज पर कौन लेकर आया। पाकिस्तान का बच्चा बच्चा एक और चीज भी जानना चाहता है, ये जितने भी रिहा हो गए, ये कैसे हाजी और मौलवी हो गए सारे नेक परहेजगार? आप झूठे केसेस बनाएंगे, अदलिया ने आजाद किया है। अगर इमरान खान के दौर में जो झूठे मुकदमात, नेब नियाजी गठजोड़ जो हुआ था, लोगों पे झूठे मुकदमात बनाए जा रहे थे, बादशाहत कायम की हुई थी इमरान खान ने। ये इमरान खान तो 15 साल तक आगे 15 साल वज़ीर आज़म बनने के ख्वाब देख रहा था। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है जिसने इस नौसरबाजों का एक टोला है, इससे निजात आवाम को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है जिस सफ़े अव्वल की जमात जिसने निजात दिलाई है। ये तो अगले 15 साल इक़्तिदार का ख्वाब देख रही थी पाकिस्तान, और आप इस वक्त ख्वाब देख रहे हैं 2024 तक का भी। देखें जी, हम इलेक्शन का ख्वाब जरूर देख रहे हैं। इलेक्शन होगा, जो भी पार्टी जीतेगी वो हुकूमत करेगी। आप आइन तोड़ने जा रहे हैं, आईनी मुद्दा आपका अक्टूबर में पूरा होने जा रहा है, लेकिन इस वक्त जो आप लोगों का लबो लहजा है, आप कह रहे हैं जी आगे जा सकते हैं, आईनी काम में डिले हो सकती है। आइन में गुंजाइश है, वही ना, आप गुंजाइश लेकर आ रहे हैं। मुल्क में IMF आपको 1 रुपया देने को तैयार नहीं है। मुल्क की खजाना, ये पूरा रिजर्व पाकिस्तान के जितने पैसे थे सारे तबाह बर्बाद कर गए। इन्होंने मुल्क के साथ सलूक क्या किया है? पीटीआई ने इस मुल्क के साथ वो सलूक किया है, आप यकीन करें कि ऐसा सलूक तो इंडिया और अफगानिस्तान भी नहीं पाकिस्तान के साथ करता, जो सलूक पीटीआई ने किया है। और ये यही एजेंडा लेकर आए थे इन्होंने। तो फिर
IMF کے جو وفود کے ساتھ آپ کی باتیں چل رہی ہے، توانائی سیکٹر سے لے کے اشیاء خوردنوش تک، مطلب آپ عام آدمی سے ایک وقت کی روٹی بھی چھین کے رہیں گے. روٹی کپڑا مکان آپ لوگ تو دے نہیں سکے، اب کپڑے اتارنے کی بھی تیاری ہے. یہ کڑوی گولی عوام کو کھانی پڑے گی. اس کیوں کھانی پڑے گی؟ یہ کڑوی گولی آپ لوگ کیوں نہیں کھا رہے؟ آپ لوگ اپنی مرادیں چھوڑے. مشیروں کی فوج 36 مشیر ہیں، یہ کیوں آپ فوج بڑھا رہے ہیں جب نہیں ہے پیسے ہمارے ملک میں؟ ہماری کیبنٹ اٹھا کے دیکھ لیں اور تحریک انصاف کی دیکھ لیں سر، دونوں کیا فرق ہے. آپ کی بھی وہی ہے ماشاءاللہ. نہیں تو ظاہر ہے ہم تو چلیں 13 جماعتیں، یہ تو اکیلی جماعت تھی نا سر. یہاں پہ ایک کاف لیگ کے طارق صاحب بھی مشیر ہیں، وزیر اعلیٰ کے. نہیں وہ بالکل ان کا حق بنتا ہے، ہونا چاہیے. تو پھر عام آدمی کہاں جائے؟ پھر اس کو آپ مراتے بھی دے رہے ہوں گے، اس کو پولیس پروٹوکول بھی ہوگا، اس کو میڈیکل بھی ہوگا، اس کو پیسے بھی ملیں گے سیلری کی مدد. اگر پاکستان کا آئین اور قانون انہیں کیبنٹ کا حصہ بناتا ہے تو بالکل انہیں ہر چیز کی. یہ جس طرح ریلی اپریشیٹ، تو یہ لب و لہجہ عام آدمی کے لیے بھی کہیں کہ ہم حکومت، ریاست ماں ہوتی ہے تو ماں اپنے بچوں کو روٹی کیوں نہیں دے رہی؟ دیکھیں جی، سب سے پہلے تو ماں کو بچانا ہے، پھر بچوں کو بچانا ہے. پہلے تو یہ تو خان صاحب نے تو اس ریاست کو گروی رکھ دیا تھا. سارے انٹرنیشنل معاہدے اٹھا کر پھینک دیے. انہوں نے سارے جتنے ایگریمنٹس کیے تھے، جو انہوں نے بھاری بھر سود پر جو پیسہ لیا تھا، آپ دیکھیں نا جتنا پیسہ ہم نے 73 سالوں میں لیا، اتنا پیسہ خان صاحب نے 2 سالوں میں لے لیا قرض. اور حاتم طائی بن کر جی پیٹرول سستا کر دو، بجلی سستی کر دو، اٹھا کے جتنے پاکستان کا ریزرو پیسہ پڑا ہوا تو سارا خرچ کر دیا. چلے انہوں نے مانا تو صحیح کہ عمران خان نے سستا کیا. ارے سستا کیا کیا؟ ملک کو تباہی کے بہانے پر پہنچا دیا. کوئی سستا نہیں کیا. سستی کی نا عمران خان نے. یہی ہے، یہی تو چیز ہے. انتقام لیا، عوام یہی تو چاہتی ہے. پی ٹی آئی نے پاکستان سے، پی ٹی آئی نے انتقام آپ لے رہے ہو. انتقام تو پی ڈی ایم لے رہی ہے جو اس کو اتنی بری طرح شکست ہوئی تھی، ابھی دوبارہ شکست ہوئی. انتقام یہ لے رہے پاکستانی عوام سے کہ عمران خان کو سپورٹ کیوں کرتے ہو. ساری پی ڈی ایم مل کر اس ٹائم صرف اور صرف عوام کے دشمن ہے. اس عوام کو انہوں نے کپڑے اتار لیے، جبکہ شہباز شریف صاحب خود کہتے تھے میں اپنے کپڑے بیچوں گا. آج بھی جب وہ دورے میں جاتے ہیں پورے جلوس لے کر جاتے ہیں، پورے کے یہ صرف عمران خان لے کر جاتے ہیں ساتھ کو ہی اپنا. یہ سیاسی ورکر ایسے سیاسی ورکر ہے پی ٹی آئی کے، بدقسمتی سے یہ عمران خان کی واسکٹ، عمران خان کی چپل، اس سے ہی باہر نہیں آ رہے. کیوں آئے؟ یہ کیسے میں تو ان کو سیاسی ورکر ہی نہیں مانتا. ہمارا لیڈر ہم تو نقل کرتے ہیں. ارے بابا چھوڑو، کیا نقل کرتے ہو؟ وہ ہے ہی نقل. ہمیں اس کی ہر چیز اچھی لگتی ہے عمران خان کی. نقل کی نقل کر رہے ہو. ہمیں اچھا لگتا ہے وہ، چاہے وہ جو پہنتا ہے ہم ویسا پہننے کی کوشش کرتے ہیں، جیسا وہ دکھتا ہے ہم ویسا دکھنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ میرا لیڈر ہے. عمران خان نے شادیوں سے انصاف کیا، میرا لیڈر ہے عمران خان، ایک مرد ہے. نہ پاکستان کی ریاست کے ساتھ انصاف کیا، نہ کھلاڑیوں کے جو اس دور میں ان کے ساتھ کھیلتے تھے. جاوید میاں داد کا دیکھ لیں، یہ اس بندے نے تحریک انصاف تو نام تو رکھ لیا انصاف کا، لیکن خود نے کسی کے ساتھ انصاف نہیں کیا. وہاں سیتا مریم بیچاری رو رہی ہے کہ میرے اپنی بیٹی کو باپ نہیں کہہ رہا، اس کو اپنی بیٹی ایکسیپٹ نہیں کر رہا ہے. کھلاڑی کہہ رہے ہیں کہ یہ جی اس نے ہمارے ساتھ ظلم کیا. ریاست کہہ رہی ہے اس بندے نے ہمارے ساتھ ظلم کیا. پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کہہ رہی ہے کہ یار اس نالائق بچے کو، لاڈلے کو ہم لے کر آئے، اس نے ہمارے ساتھ ناانصافی کی. کیا یعنی اس کی چلے بالکل یہ کسی کے ساتھ انصاف نہیں کرتا. اور آخر میں اس نے پاکستان کے ساتھ بھی انصاف نہیں کیا، اسے ڈیفالٹر کروا گیا. چلیں جی، مجھے پروڈیوسر صاحب اختتام کا کہہ رہے ہیں. ہم بھول جاتے ہیں طاقت کے نشے میں کہ یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے. سابق صدر پرویز مشرف نے 98 میں اقتدار سنبھالا اور اس کے بعد 2007 تک وہ براجمان رہے. آئین پاکستان توڑا. 12 مئی کا واقعہ انہی کی حکومت میں رونما ہوا. انہی کی حکومت میں سابق وزیر اعظم محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ شہید ہو گئیں. انہی کی حکومت میں نواب اکبر بگٹی کو شہید کر دیا گیا. بہت کچھ ہوتا رہا. سابق پرویز مشرف طاقت کے نشے میں تھے. ہم بھول جاتے ہیں کہ یہ طاقت وقتی ہوتی ہے، یہ طاقت ختم ہو جانی ہے. جو انسان پیدا ہوا ہے اس انسان نے ایک دن قبر میں بھی جانا ہے، اور پھر جب وہ لاش کی صورت میں ہو جاتا ہے تو وہ خود کو دفنا بھی نہیں سکتا. پھر وہ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ مجھے کون دفنانے آئے گا، میری میت کو کون اٹھائے گا اور مجھے قبرستان لے کے سپرد خاک کرے گا. ہم بھول جاتے ہیں کہ یہ طاقت صرف سال 2 سال 5 سال کے لیے ہوتی ہے. اس وقت بھی اپوزیشن اور عام عوام کہہ رہی تھی سابق مشرف سے کہ آپ اس طاقت کے نشے میں نہ رہیں، یہ ساری زندگی وردی نہیں رہنی، یہ ساری زندگی نہیں رہنا اقتدار. لیکن آج ہم نے دیکھا کہ وہ آج ہم میں نہیں رہے. اب ان کے بعد
इससे इबरत हासिल करनी चाहिए हमारी तमाम उन ताकतवर शख्सियात को कि आपने भी नहीं रहना, ना मैंने रहना है, ना किसी और ने रहना है। ये दुनिया ऐसे ही चलती रहेगी। हमसे पहले भी कई आबा अजदाद हमारे आए और चले गए, कल हम भी उन्हीं में शामिल हो जाएंगे, माजी का हिस्सा बन जाएंगे। तो हम वो करके जाएं कि कल हम पर उंगलियां ना उठें, कल हमारे लिए दुआए मगफरत के लिए सोचा जाए और हमें मरने के बाद भी गद्दार कहा जाए, हमें मरने के बाद कई अलकाबात से नवाजा जाए। तो इससे बचने के लिए हम ताकत में जब आए तो हमें सब्र तहम्मुल से काम लेना चाहिए, हमें ईमानदारी से काम लेना चाहिए, हमें हुकूकुल इबाद का ख्याल करना चाहिए और हमें इस तरह की शख्सियात, ताकतवर शख्सियात जब हमारे बीच गुजर जाती हैं तो हमें फिर उनसे इबरत हासिल करनी चाहिए। अल्लाह पाक साबिक सदर जनरल परवेज़ मुशर्रफ की दर्जात बुलंद फरमाए और उनका जो सफ़र आखिर है उसमें आसानियाँ फरमाए। और जो उनकी मैयत है कल 6 माह को ये हैं कि उनकी तदफीन हो जाएगी। अब देखना यह है कि उनके जनाजे में कौन कौन शिरकत करता है। इसी उम्मीद के साथ कि मेरा मुख्य आबाद रहे, मुझे साथ सुन के इजाज़त दीजिए। मुलाकात होगी नए प्रोग्राम के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।